عزیزان گرامی, صحابی کی تعریف یہ ہے کہ جس بندے نے ایمان کی حالت میں صرف ایک نظر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیکھ لیا ہو وہ صحابی ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ نہ تو یہ کوئی سالوں کا مسئلہ ہے, نہ یہ کوئی غزوات میں کثرت سے حصہ لینے کا مسئلہ ہے, نہ یہ فتح مکہ سے کوئی تعلق رکھنے والا مسئلہ ہے, بلکہ اس مسئلے کا اصل تعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے سے ہے, جس نے وہ بابرکت چہرہ ایمان کی حالت میں دیکھ لیا وہ صحابی بن گیا. ہمارے علماء نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ صحابی ایک نظر دیکھنے سے بن کیوں جاتا ہے؟ فرماتے ہیں اس میں دراصل برکت چہرہ مصطفیٰ کی ہے. تو جو صحابیوں کے اوپر مختلف قسم کی قدغن پابندیاں قیود لگاتا ہے کہ فلاں کام کیا تو صحابی مانوں گا, اتنا عرصہ گزارا تو صحابی مانوں گا, اتنی جنگیں لڑی تو صحابی مانوں گا, وہ چہرہ مصطفیٰ کی برکات کا منکر ہے. اور حدیث میں بھی اس کی طرف واضح اشارہ موجود ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد عالی جامع سے بھی موجود ہے, فرمایا لا تمس النار مسلم رآنی اور رآ من رآنی, وہ مسلمان کبھی جہنم میں نہیں جا سکتا جس نے مجھے ایک نظر دیکھ لی. رآنی مجھے دیکھا, سال گزارے نہیں, جنگیں لڑی نہیں. کون سی چیز صحابی بناتی ہے, کون سی چیز جہنم سے بچاتی ہے؟ وہ چہرہ مصطفیٰ کا دیدار ہے. اور اس چہرے کے دیدار کا اتنا زیادہ فیض ہے کہ جو بندہ اس چہرے کو دیکھ لیتا ہے اس کا اپنا چہرہ بھی اس قابل ہو جاتا ہے کہ اس کو دیکھنے والا بھی کبھی جہنم میں نہیں. اور آمن رآنی, جس نے میرے دیکھنے والے کو دیکھا وہ بھی جہنم میں نہیں جائے گا. یہ وہ حقائق ہے اللہ کی قسم کہ لوگ گچیچیاں وٹتے رہ جائیں گے, کڑتے اور جلتے رہ جائیں گے, صحابہ کرام کے دشمن کے اندر آگ لگتی چلی جائے گی, لیکن مصطفیٰ کے چہرے کی برکات کا یاد اس کو منکر ہونا پڑے گا, جا کر مصطفیٰ کریم کے چہرے کی برکات کا اعتراف کرتے ہوئے اسے صحابہ کرام کی عظمت کا اقرار کرنا پڑے گا.